और हुसैन राजा आमिर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल नैब के। राजा साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये जो गैर मामूली वाकयात अगर आपने सुने हैं, जो हमारे नुमाइंदे हुसैन बता रहे थे कि गुज़िश्ता रोज वहां पे जो प्रोसिक्यूटर जनरल मौजूद थे, ऐसे ही मेरा सवाल घूमते फिरते वहां पे आगे किसी और काम के हवाले से, और तारिक साहब ने कहा कि वो सर जी ये बैठे हुए हैं, इनसे पूछ लें, और उन्होंने कह दिया जी हाँ हमें कोई एतराज नहीं है, और ना उन्होंने किसी से रब्ता किया। आज गालिबन जरूर जब मियां गुल साहब ने पूछा उनसे कि जनाब आला आपने कोई हदायत ली है, तो उन्होंने कहा जी मैंने हदायत भी ली और इन राइटिंग फिर उनसे लिखवाया भी गया। आपसे राय साहब ये पूछना था, ये कितना गैर मामूली, ये बगैर हदायत लिए इस तरह की बात करना, ये कितना गैर मामूली वाकया है आपकी नजर में, या एक रूटीन का मामला नैब के केसेस में इसको समझा जाता है? नहीं, मेरा भी सवाल ले लें। गुम साहब जी जो साहब आपके पास आते हैं। चौधरी साहब जी राय साहब। अच्छा गुमन साहब, आप भी शायद बड़े सादा हैं कि ये गैर मामूली जौन सा है केस नहीं है। देखें ना, इसको आप ज़हन में रखें कि केस की नवीयत, वो हम क्रिमिनल जूरिस्प्रूडेंस में एक बात करते हैं कि एवरी केस हैज इट्स ओन फैक्ट्स, और हर केस के अपने फैक्ट्स होते हैं और पेक्युलर सर्कमस्टांसेस होते हैं। अब शायद उस दरखास्त में तो लिखा गया होगा कि जी मैं कोर्ट को सरेंडर करने आ रहा हूं, लेकिन वो तो मुल्क के चौथी दफा वजीर आजम बनने के लिए पाकिस्तान आ रहे हैं। वो कोई अदालत के एहतराम में या अपने केसेस के लिए थोड़ी आ रहे थे कि जी मैं एब्सकॉन्डर हूं। नंबर 2, जो मियां नवाज शरीफ साहब हैं वो सजा याफ्ता हैं, ये चीज ज़हन में रखने की बात है। और जब सजा हो जाती है तो फिर जो नैब का अदारा है उसकी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती, वो अदालत की कस्टडी में होते हैं और जब जेल में होते हैं और अदालत की कस्टडी से वो मफरूर हुए हैं। उन्होंने जो बेल बॉन्ड या जो जमानत जंप की है वो अदालत ने दी हुई थी, नैब ने कोई जमानत नहीं दी हुई थी। अदालत की जमानत को जंप करके वो 4 साल वहां पे रहे, बल्कि हाई जंप करके चले गए। तो ऐसी सूरत हाल में अब अदालत का पहला सवाल तो ये होना चाहिए था कि जी मियां साहब जौन से हैं वो इतना अरसा क्यों गायब रहे, जबकि इसी अदालत ने उनके घर के बाहर नोटिस भी भिजवाए, चस्पानगी भी की। उनकी जो पहली मेडिकल रिपोर्ट्स आई थी कि जी वो बीमार हैं, उनको रिजेक्ट किया एंड अल्टीमेटली उनको एब्सकॉन्डर डिक्लेयर किया। तो ये तमाम चीजें इसी अदालत की थी। लेकिन बात यह है कि जी जब केस की नवीयत इतनी हाई प्रोफाइल हो, नैब जोन सा है वो बगैर इंस्ट्रक्शंस के, कोई प्रोसिक्यूटर ये एक एसओपी है कि वो वहां पे कोई बयान दे नहीं सकता, कोई कॉन्सेंट दे नहीं सकता। और प्रोसिक्यूटर्स वैसे भी कहीं भी कॉन्सेंटिंग ऑर्डर नहीं देते। वो ये नहीं कहते कि जी हमें कोई एतराज नहीं, वो कहते हैं कि जी मेरिट्स पे देखें, और कम से कम अपना केस तो आर्ग्यू करते कि जनाब ये फैक्ट्स हैं मियां साहब के, ये इस तरीके से जमानत हुई, इस तरीके से गए, ये उनकी चीजें हैं। तो इट ऑल सीम्स के कंसेशन नैब ने देना था, नैब ने वो कंसेशन दिया और फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन थी, जिसका नतीजा हमें नजर आया कि ये बेल उनको ट्रांजिटरी मिली। लेकिन अभी इससे ज्यादा अहम चीज जो होगी वो होगी कि इसके बाद जो परमानेंट बेल के लिए वो अगर आते हैं तो वो बहुत अहम है। ये तो 2 रोज की है, इन्हें फिर सरेंडर करना है, तो क्या उसमें भी नैब यही स्टांस लेगा? मियां गुल हसन साहब ने बात की है ना कि वो जब नैब कह देगा जी हमें कोई इतराज ही कोई नहीं है इस केस के हवाले से, तो वो मेरे ख्याल में बरयत हो जाएगी वो परमानेंट बेल से पहले ही। चौधरी गुलाम खान साहब आपसे सवाल करना चाह रहे हैं। राजा आमिर अब्बास साहब, आपने तो नैब के साथ काम भी किया और आप वकालत भी कर रहे हैं और माशाल्लाह आपका मकाम है। मुझे ये बताएं इस रफ्तार से, क्योंकि ये नजरिया जरूरत जो है इजाद हुआ है कि पाकिस्तान में लूट मार और बदनवानी और रिश्वतस्तानी और कौमी खजाने नूं लुटे बगैर इथों दी मईशत जिहड़ी अगे नहीं बढ़ सकती। लिहाजा हाउ लॉन्ग विल इट टेक कि नैब और FIA और ये सारे अदारे जो है लोगों से माफी मांगे जिन जिन को उन्होंने मुकदमे किए हैं, और इनको बंद कर दिया जाए और लोगों को खुली छुट्टी दी जाए ताकि पाकिस्तान की मईशत जो है पनपे।
دیکھیے چودھری صاحب، ایک بڑی واضح سی بات ہے کہ یہ جو کرپشن کی ڈیفینیشن ہے، یہ اگر حکمران کرے تو پھر وہ کرپشن کی ڈیفینیشن میں قطعاً نہیں آتا. اور حالیہ آپ نے دیکھا کہ جو موجودہ انٹرم گورنمنٹ ہے اس نے تو بڑا کہا تھا کہ جی ہم ایسے کرپشن کے خلاف کارروائی کریں گے، ڈالرز کے خلاف ریڈز کریں گے، پیٹرول کے خلاف اور دیگر. لیکن ہم کو تو حیرانگی ہوئی کہ حکومت نے وہ جو نیب کی امینڈمنٹس تھیں جن کو سپریم کورٹ نے ختم کیا، اور جو پی ڈی ایم کی اس وقت کی حکومت تھی انہوں نے اس کو ایک ٹوتھ لیس ٹائیگر بنایا تھا. حکومت وقت چلی گئی اپیل میں کہ جی اس نیب کی امینڈمنٹس کا جو فیصلہ ہے یہ غلط ہے، اور نیب کی امینڈمنٹس جو اس وقت کی پارلیمنٹ تھی اس نے درست کی. تو ایسی صورتحال میں جو نیب ہے، نیب آبویسلی میں یہ بالکل پورے اطمینان کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ بغیر انسٹرکشنز کے اتنا ہائی پروفائل کیس میں کوئی پروسیکیوٹر نہ آ سکتا ہے، نہ وہ نوٹس ویو کر سکتا ہے. تھوڑی سی مزید آپ کی تشریح چاہوں گا وہ یہ کہ جی حسن آپ سوال کر لیں پلیز گو اہیڈ. یہ فرمائیے گا کہ پہلے تو بتائیں کہ آپ نیب ترامیم کی بات کر رہے ہیں، وہ چیلنج کرنے کا پہلا فورم جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ تھا جو سپریم کورٹ آف پاکستان تھا. اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان تھا تو پھر یہ ہائی کورٹ میں جو ہے وہ جو قوانین ہے ترامیم میں کیوں چیلنج ہوتی ہے؟ پہلا کوشچن تو یہ. دوسری بات آپ سے میں نے یہ پوچھنی تھی کہ یہ فرمائیے گا کہ کیا جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس یا یہ کی سربراہی میں قائم جو 2 رکنی بینچ ڈویژنل بینچ تھا، اس نے کیا اس بینچ نے خلاف آئین خلاف قانون یہ حفاظتی ضمانت دی ہے؟ دیکھیے اس کو نہ ہم خلاف آئین کہہ سکتے ہیں نہ خلاف قانون کہہ سکتے ہیں. ضمانت جو ہوتی ہے وہ بٹوین دا کورٹ اور ایکیوزڈ پرسن ہوتی ہے، ایک ڈسکریشن ہوتی ہے. بات ہوتی ہے کہ جی کیا ایسے پریسیڈنٹس موجود ہیں یا کیا سپریم کورٹ کی ججمنٹس کہتی ہے کہ ایسی سچویشن میں ضمانت نہیں دی جا سکتی، اور ہائی کورٹ پہ جو کہ بائنڈنگ ہوتی ہے اور پھر بھی ہائی کورٹ دے دیتی ہے. لیکن سلسلہ یہاں پہ کچھ اور ہے حسن. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جی یہ تمام جو ہائی پروفائل کیسز ہوتے ہیں یہ اگر ہم شروع ہی دیکھ لیتے ہیں کہ جی میاں صاحب کو فارغ کر دیا جاتا ہے وہ تنخواہ نہ لینے پہ، وہ بھی ایک عجیب سی بات تھی. پھر میاں صاحب کو بیل مل جاتی ہے ایک کنوکٹ ہوتے ہوئے، وہ بھی عجیب سی بات تھی. اب وہ آ رہے ہیں اور اس کے بعد ان کی اپیل کی سنوائی ہونی، کیونکہ اب جو وہ فائنل بیل لینے کے لیے آئیں گے تو ان کو سرنڈر کرنا مسٹ ہے. ہی مسٹ ہیو ٹو گو ٹو جیل. جیل سے ان کا وکالت نامہ دستخط ہو کے آئے گا. ہے نا جس کی تشریح ہم چاہ رہے ہیں. دیکھیں وہ تو ایک عدالت کی ڈسکریشن ہے، عدالت کے فیصلے، سپریم کورٹ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت ہے، ان کے فیصلوں کے اوپر اعتراضات ہوتے رہے ہیں ماضی کے اندر بھی. لیکن سوال یہاں پہ سب سے اہم یہ ہے کہ کوئی بھی آپ نے کام کرنا ہے تو اس کا ایک طریقہ کار ہے. اب جو مجرم نواز شریف صاحب ہیں وہ جب انہوں نے باہر سے واپس آنا تھا، پاکستان ریاست پاکستان کی حدود کے اندر ان کا داخلہ ہونا تھا، تو اس وقت جو ہے ان کے اوپر اختیار کس کا تھا؟ وہ ریاست پاکستان کا اختیار ہونا تھا، کیونکہ وہ ایک ایبسکونڈر تھے. جو ہے ابھی آپ نے جو بات کی کہ نیب کا کوئی اختیار ہی نہیں تھا ان کے اوپر، کیونکہ ان نیب نے ایک کیس لڑا، غلط یا صحیح، اس کیس کے بعد ایک فیصلہ آ گیا اور اس کے بعد ان کو سزا ہوگی. لہذا نیب جو ہے کا کام تو ختم ہو گیا. اب اس کے بعد جو ہے اس کی کنسیشن کا کیا مطلب ہے؟ تو اس کا جو نیب کیسے یہ کنسیشن، وہ نیب کا پروسیکیوٹر جنرل وہاں پہ جا کے کیسے کہہ سکتا ہے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں؟ آپ نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. اور جو پرپیچول وارنٹس ہوتے ہیں وہ حکومت وقت کے لیے ہوتے ہیں کہ یہ جہاں کہیں بھی نظر آئیں گے انہیں اریسٹ کر کے آپ نے لانا ہے. کیوں اریسٹ کرنا ہے؟ کیونکہ یہ مفرور ہو چکے ہیں، یہ اس عدالت سے مفرور ہو چکے ہیں، عدالت کے مفرور ہیں. اور ایسی سچویشن میں نیب سے یہ نہیں کہ نیب کا چیئرمین کوئی وارنٹ نکالے گا، یہ عدالتی وارنٹس تھے اور ان کو حکومت نے سرنڈر کرنا تھا، اریسٹ کرنا تھا. اور اگر انہوں نے سرنڈر کرنا تھا تو انہوں نے سرنڈر کرنا تھا پولیس کے سامنے، انہوں نے جیل جانا تھا اور وہاں سے اپنی دوبارہ کیس میں اپلیکیشن دینی تھی کہ پہلے تو یہ کیس جو داخل دفتر ہو چکا ہے اسے کھولا جائے، اس اپیل کو دوبارہ ہیئرنگ کے لیے فکس کیا جائے، اس کے بعد کہیں ضمانت کی بات ہوگی. ایسے کیسز میں جو انٹرلوکیٹری یا ٹرانزیٹری بیل ہے
وہ اس کا کوئی گراؤنڈ میرے نزدیک نہیں بالکل بنتا صحیح کیونکہ فرمایا